ساتھ اچھا ہونا ایک انسان کے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح ایک مثالی شوہر کے اندر جو صفت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ آزمائش اور مصیبتوں میں جو ہے ایک مثالی شوہر, ایک ہسبینڈ جو ہے وہ صبر کرتا ہے. کسی بھی قسم کی آزمائش, کسی بھی قسم کی آنے والی مصیبتوں میں یاد رکھیے ایک مثالی شوہر جو ہے صبر کرتا ہے, چاہے وہ تکلیفوں سے آزمایا جائے, چاہے وہ بیٹیوں کے ذریعے آزمایا جائے. بیٹیاں کوئی بری چیز نہیں ہے, کوئی مصیبت نہیں ہے, لیکن آج کے زمانے میں چونکہ ان کی شادیوں کو اتنا مشکل کر دیا گیا تو ظاہر سی بات ہے ایک مرد کے لیے وہ آزمائش جیسی ہو جاتی ہے, لیکن اللہ ظاہر سی بات اس کا اجر بھی دیتا ہے. تو وہ صبر کرتا ہے, تحمل رکھتا ہے, برداشت کرتا ہے, برا نہیں بولتا ہے یا کوستا نہیں ہے, بلکہ وہ ذمہ داریوں کو جو ہے اپنے جو ہے نبھاتا ہے. اللہ رب العزت نے جو دی ہے, جامع ترمذی کی روایت ہے, عائشہ رضی اللہ عنہا کی راویہ, وہ فرماتی ہے کہتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو شخص بیٹیوں کی وجہ سے آزمایا گیا ہو اور اس نے ان پر صبر کیا ہو تو وہ بیٹیاں اس باپ کے لیے آنکھ سے رکاوٹ بن جائیں گی. تو گویا ایک آدمی بیٹیوں کی پیدائش پر, اس کی پرورش میں, اس کے بیاہ میں صبر کرتا ہے, یہ ایک مثالی شوہر کی علامت ہے. ورنہ ہمارے پاس شادی ہوتے ہی اگر لڑکی ہو جائے تو لوگ کیا کچھ نہیں کرتے اس بیچاری عورت کو, جبکہ اس میں اس کا کوئی دوش اور ہاتھ نہیں ہوتا ہے. ساس بولتی ہے کہ دیکھو کیا کر دی, بیٹی پیدا کر دی, ہم کو تو ضرورت بیٹوں کی تھی, یہ تو مصیبت آ گئی فلاں ہے. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں ان ساسوں سے جو اپنی بہوؤں کو بیٹی کے ہونے پہ کوستی ہے, سائنسی اعتبار سے سائنس یہ کہتی ہے کہ عورت میں وہ کروموزومز کا سیٹ ہی نہیں ہوتا ہے جس سے لڑکا یا لڑکی طے ہوتے ہیں. لڑکا اور لڑکی طے ہوتے ہیں مرد کے ذریعے جو منی عورت تک, اس کی بیوی تک پہنچتا ہے. اس لیے کہ لڑکی جب پیدا ہوتی تو کروموزومز کے ایکس ایکس سیٹ عورت کی اور ایکس ایکس سیٹ جو مرد سے آتے ہیں وہ مل جاتے ہیں, لڑکی پیدا ہوتی ہے. اور مرد میں یہ صلاحیت ہے کہ ایکس اور وائی دونوں ہوتے ہیں, عورت میں صرف ایکس ہوتا ہے. اور اگر عورت کا ایکس اور مرد کا وائی مل جائے تو لڑکا پیدا ہوتا ہے. تو اگر کبھی کسی کو لڑکی ہو تو اس ساس کو میں کہتا ہوں, اس دادی کو, کہ اپنی بہو کو مت کوسو, اپنے بیٹے کو کوسو کہ بیٹا ایک لڑکا نہیں پیدا کر سکے تم, اس بیچاری کا تو کچھ ہے نہیں, وہ تو صرف ریسیپینٹ ہے, وہ تو صرف پرورش کرتی ہے, حمل کو سنبھالتی, پیدائش ہے, لیکن اس کے اندر سائنسی اعتبار سے وہ صلاحیتی وہ مادہ نہیں ہوتا جس سے لڑکا یا لڑکی طے ہوں گا. وہ بھی مرد بھی طے نہیں کر سکتا, ظاہر سی بات ہے وہ اللہ طے کرتا ہے. بٹ اگر تم کو اتنا ہی کوسنا ہے تو اپنے لڑکوں کو کوسو کہ کیا بیٹے ابھی بھی لڑکی کیا, ٹھیک ہے, اس کو مت بولو, اس کا اس میں کوئی دوش نہیں, ٹھیک ہے. تو بہرحال ایسا انسان جو لڑکیوں سے آزمایا جاتا صبر کرتا ہے, ایک اچھا مثالی بہن چور ہے. اسی طرح بیوی کے معاملے میں السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.